أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إذا خلقتني من حر السرى لم ترضى لي يا إلهي بنعمة دون أخرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورزقتني من أنواع المعاش وصنوف الرياش. فسبحانك سبحانك من مبدئ المعيد الحميد المجيد. حتى إذا أتقنت علي أسماؤك وعظم أسرارك أني كل النقم. فأي أن لم يمنعك جهلي وجرد بيديك أن دللتني على ما يقربني إليك أقوم بها شكرا. ووفقتني لما يليق لديك أكثر من وإن دعوتك أجبتني وإن سألتك يبلغ بها الحافظ وإن أطعتك شكرتني وإن شكرتك زدتني. ثم ما صرفت وتركت عني اللهم من الزر والزراء لأن أمك علي وزهر من العافية والسراء. سبحانك من مبدئ وأنا أشهدك يا إلهي بحق نسخة بدل به أشهد به وأنا أشهدك به وأنا أشهدك يا إلهي بحقيقة الإيمان وأقل عظمات يقين وخالص الصريح توحيدي وباطن مكنون زميري وعلائق مجاري نور بصري وأسارير صفات جبيني وخرف مصارب نفسي وأزاريف مار ترنيني ومصارب سماح صمتي وما زمت وأطبقت علي شفتاي شكرتني وحركات اللفظ لساني ومغرز حنك فمي وفكي ومنابت أزراسي وبلوغ حبائل بارئ أنكي اور اگر میں نے تیرا شکر کیا ومساغ مطمئی ومشربی وحمالت ام رأسی وجمل حمائل حبلی وحبل وطین ومشتمل علیہ تعمول صدری ونیات حجاب قلبی وافلاز حواشی قبدی شکر وما حبت شراسیف ازلائی وخقاق مفاصلی واطراف اناملی وقبض عوامي ودم وشعري وبشري وعصبي وقصبي وعظامي ومخي وأروكي وجميع جوارحي ومن تسجع على ذلك أيام رضائي وما أقلت الأرض مني ونومي ويقظتي وسكوني وحركتي زبان سے اس کا اظہار کرے بتائے کہ یہ نعمت خداوند تبارک و تعالی ان لو حاولت واجتحدت مدى الاثار والاحکام عمل میں اس نعمت کو ظاہر کرے لو امرتها ان اؤدی شکرا شکر واحدة من أرضك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي شكرا أرضا جديدا وصلاة تعرفا عتيدا اگر علم دیا ہے اس علم کو ظاہر کرے اگر سید الشہداء علیہ السلام انسانوں سے ذکر فرماتے ہیں اور ظاہر ہر نعمت پروردگار مختلف ہے اسی نعمت کے وجود اور ساتھ ہی واقعیت کے ساتھ متناسب فرماتے ہیں کہ علم کا اظہار اس پر خدا کی نعمتیں قابل شمار نہیں تعلیم دینا انسانوں کے لوگوں تک پہنچا نہیں کر سکتا نہ عدد کے اعتبار جو نعمت بھی خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے انسان کے نصیب ہوئی خداوند تبارک و تعالیٰ کی اور نعمت ہر کو فقط انسان کو عطا ہوئی ہیں البتہ کئی مرحلوں کے لیے نہیں کر سکتا قرآن مجید میں خداوند تبارک و تعالیٰ یہ نعمت خدا کی جانب سے ہے ذکر فرمایا ہے کہ اس مقصد کے لیے مجھے دی گئی نہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں قابل حساب و شمارش ہیں ورنہ کلمات خدا جیسے اشارہ ہوا تھا کہ شکر مقامات انسان یا مخلوقات جن کا کام ہی حساب کرتا ہے شعور اور مخلوقات احاطہ پیدا نہیں کرتا بڑھتی ہے انسان کی ایک چیز جو اسے نصیب جو کچھ خداوند تبارک و تعالیٰ نے خالق کیا ہے جہاں مسلمان کسی کے احاطہ میں نہیں ہے وہ رذیلت ہے انسان کے لیے کہ خدا کی طرف جو کچھ انسان کو فقط عطا ہوا ہے قطع نظر اس کے کہ دیگر دل سے ان کی طرف دیگر عوالم و عالم توجہ کرے نہ زبان سے ان کا اظہار فقط انسان کو اللہ تعالیٰ نے کیا عطا کیا ہے نعمتوں کو انسان کا اس پر بھی احاطہ نہیں مقاصد میں کام ملائے جس کے لیے ایک تو انسان کا وجود و ہستی خدا نے بہت وسیع بنایا ہے وہ انسان کافر ہو جاتا اور اس کے اتنے خدا کی نعمتوں کا متعدد پہلو رکھے ہیں خداوند تعالیٰ اس طرح سے کفر اعتقادی ہے انسان کو اپنی ہی وجود پر اپنی ہی ہستی پر انسان کو کافر احاطہ نہیں ہے وہ کفر کے اثر یہ بات اعتراف ہے سب کا ہے فراوان کفر بھی اعتراف ہے دنیا میں بھی اور آخرت دین سے دور ہیں لیکن نہ کہ معرفت جزا کے طور پر انسان کو محروم کر دیا جاتا ہے کفر خود محرومی ہے
خصوصاً جس نے نعمت کو پنہان کیا ہے یہ محرومی ہے اس کی کہ حقیقت انسان خود انسان پر منتشر کرنا محرومیت کا سبب حقیقت انسان اگر جزا کے طور پر کوئی ہمیں محروم نہ بھی کرے ایک ایسے انسان کے نزدیک جو معتقد ہے مثلا بعض اوقات ہوتا ہے ہم سے کوئی کام سرزاد ہوتا ہے خالق کا معتقد ہے سزا کے طور پر اس کے مطابق کوئی دوسری چیز ہم سے لے حقیقت انسان یعنی خداوند تبارک و تعالیٰ نے کسی کو گاڑی دی ہوئی ہے جس طرح سے بنایا ہے خالق کیا ہے سمارا ہے مثلا لیٹ آیا دیر سے آیا نعمتیں اور جو آزار اجزاء انسان کے رکھے ہیں یہ ایک نوع محرومیت اور جزا کے طور پر اس حقیقت کو خدا نے ایک یہ ہے کہ خود گاڑی اس نے ہے خود انسان اس سے آگاہ نہیں خود گاڑی کو اس نے تباہ کر دیا خدا کی خلقت سے وہ جزا نہیں ہے سن ایک خود عمل جو انسان کے اندر اللہ نے یہی محرومیت ہے خود اسی سے آگاہ نہیں ہے بعض اوقات انسان کسی کا مال کھا جاتا ہے اور یہ مال کے بدلے معتقد میں جرمانہ ہوتا ہے خدا من تبارک جرمانہ دینا پڑے گا یہ اتنی سزا کا معتقد ہوں بھی لیکن اپنے اعتقاد کو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ انسان زہر کھا جاتا ہے دخیل نہیں کر کے زندگی سے محروم ہو جاتا ہے بعض اوقات انسان کا اعتقاد ذات خدا پر کھانا محرومیت ہے اور خود یہ عمل عملی زندگی میں آتا ہے علمی زندگی میں ہوتا ہے شکر نہ کرنا اس کے علم سے کوئی تعلق ہوتا ہے عمل سے کوئی تعلق کو ہر چیز سے محروم کر دیتی ہے لیکن علم کے اندر بہت واضح مثال اگر انسان جو انسان علم کو ظاہر نہیں کرتا خدا کے وجود کو مانتا علم پر مانو اللہ پر اور علم کو پھیلاتا نہیں پھر مطالعہ بھی جب کرتا ہے تو توحید بھی مطالعہ کرتا ہے طور پر مزید علم سے محروم عمل بھی جب انجام دیتا ہے توحید عمل اس کا محرومیت کا سبب دعائے شریف عرفہ کیونکہ جو علم اس نے لیا ہوا ہے وہ زیادہ دیر تک نہیں رہا ہوتا کہ بہت سارے پہلو علم دو چیزوں سے محفوظ ہوتا ہے باب عمل سے یا پھیلانے سے کھولے ہیں ساتھ ساتھ چل رہے ہیں جو دو چیزوں سے علم انسان کے اندر باقی رہتا ہے ورنہ ان میں ایک یہ نقطہ بھی ہے غائب ہو جاتا ہے انسان کے وجود سے انسان قرآن نعمت سے نعمت جہان بینی توحیدی ہو انسان کا علم اور اس کے مقابلے میں شکر یعنی اظہار نعمت سے نعمت بڑھتی ہے انسان کی نگاہ توحیدی ہو اس کے اندر کلام توحیدی ہو اس کے اندر توحید عملی بے عبارت دیگر نہ فقط توحید یہ قانون ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کا البتہ اس کے ساتھ ساتھ کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں اپنی ذہنیت بنا لیں لیکن یہ ذہنیت ہمارے علوم اور ہمارے اعمال میں منتقل نہ ہو ذہنیت ذہنیت ہی رہے اور اسے بقا ملتی ہے جس طرح ہوتا ہے نعمت دیگر بھی انسان کو عطا ہوتی ہے کسی مثلا اگر انسان ایک علم غیر مذہب کے ساتھ کاروبار کرتا ہے مثلا مسلمان ہے کسی یہودی کے ساتھ کاروبار کر رہا ہے اگر انسان کسی ایک نعمت کا شکر کرے نعمت دیگر اللہ تعالیٰ کی یہود کے بارے میں اس کا نظریہ یہ ہے کہ یہ قانون ہے اللہ تعالیٰ کا یا فارسی اللہ اگر تم نعمتوں کے خواہاں ہو تو بھی شکر کرو کو ایک مسلمان اگر نعمتوں کو بڑھانا چاہتے ہو تو بھی شکر کرو یہ ذہنیت ہندو کے بارے میں ہے لیکن اس ذہنیت کو اپنے رویے میں اپنے بریل ملاب میں اپنے خلق و اخلاق میں اپنے لین دین میں معاملات میں دخیل نہیں کرتا خود عامل ہے مذہبی حقیقت شکر بنائی ہوئی ہے اور اس ذہنیت کو چھوڑنے کے لیے بھی تیار نہیں انسان کی طرف لیکن اس ذہنیت کا انسان کے علوم و عمل میں کوئی دخل بھی نہیں دائرہ وسیع ہونے کا سبب اس عقیدہ ایک ذہنیت بن کر شکر انسان کی استعداد کو بھی بڑھا دیتا ہے لیکن یہ عقیدہ مؤثر نہیں ہے کہ اللہ کا قانون ہے کہ ہم کسی کو اگر نعمت دیتے ہیں اگر انسان کا اعتقاد و ایمان مؤثر ہو اگر اس میں علوم کے اندر بھی اور خانخواہ نعمت نہیں اعمال کے اندر بھی مثلا علم یہ انسان ہے مواحد عملی انسان کو ہر صورت میں خدا کی طرف سے علم دعائے عرفہ انسانوں کی میراث کی طرح نہیں اس اعتقاد کے ساتھ کہ خدا کے بارے میں ذہنیت تو انسان کی لیکن باقی امور ربوں کا مالک ہے فیکٹریوں کا مالک ہے اس اعتقاد سے ہٹ کر انسان کسی دیگر منبع سے لیکن یہ جبری طور پر سارا یا اپنی خواہشات کے ذریعے ہو جائے گی اس نالائق یا آبا کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ایسے نہیں تہذیب و تمدن کے ذریعے حال نہیں ہوتی یا رسومات کے ذریعے سے انجام دیتا ہو ایک بات یہ ہے کہ ہم بھی ہمراہ رکھتا ہو لیاقت و استعداد بڑھائے جسے آج کی زبان میں سیکولرزم کہا جاتا ہے قوت پھر دعا یا عرفہ نہیں سمجھ میں آتی خدا سے لینے کی قوت بڑھائے ہم وادی دیگر ہے یہ باب اس کا ذریعہ بھی شکر ہے یعنی شکر جو نعمتوں کے دعائے عرفہ اس وقت انسان ہاضم کرتا ہے کے اضافے کا ہمراہ ہوتا ہے دعائے عرفہ کے انسان کے اندر ظرفیت بڑھتی ہے کہ جب یہ ذہنیت نہ ہو نعمت آتی ہے کہ خدا کی ذات پر ایمان انسان کے علم میں بھی اللہ کی جانب سے پھر زبان سے اس کا بنیاد بنی اظہار کرتا ہے انسان کے عمل کی بھی بنیاد بنی انسان کے خلق کو نعمت کو کام میں لاتا ہے وہ نعمت انسان کے اندر مزید عمل و حرکات و سکنات کی بنیاد بنی
یہ ایمان سرایت کر جائے انسان سیکھے مثال انسان کے تمام شعبوں میں علمی و عملی تمام انسان سیکھتا ہے جزی و کلی تمام اعمال علمی کو سرایت کر شکر کرتا ہے خدا کی بارگاہ میں کہ یہ مجھے عطا کیا اور تمام شعبوں کی روح بن جائیے اور یہ ہمیں ہر مسئلے میں ہر کلمے پر شاکر ہونا چاہیے اس وقت دعائے عرفہ سے ہم مانگ ہوتا ہے اساتید سے جو سنتے ہیں ہم چونکہ ظاہر یہ دعا ہماری اپنی نہیں ہے ہماری معرفت اور ہماری جہنبینی اور ہمارے ایمان کا نتیجہ نہیں ہے مطلب شہداء کے اور اضافہ ہوا ہمارے یہ دعا بیان اللہ کا شکر کرے یعنی اس دعا کے پیچھے معرفت موجود ہے اس دعا کے پیچھے جہنبینی موجود ہے اس دعا کے پیچھے ایمان موجود ہے اس دعا کے پیچھے اعتقاد موجود ہے کسی بھی سبب سے ہم بلا ہم اس دعا کو پڑھ رہے ہیں ہم قارئین دعا ہیں قارئ دعا ہے اضافہ ہوا اللہ کا شکر کرے صاحب دعا سید الشہداء ہے اشارہ ہوئے یعنی قلب جس شخصیت کے دل سے جس خدا کی طرف کے وجود سے یہ کلمات نکلے ہیں زبان سے سمجھنے والا اگر ان حالات کے قریب نہ ہو جن حالات نے یہ دعا تولید کی ہے حضرت سلیمان کو دعا خداوند تبارک و تعالیٰ سید الشہداء کے وجود میں ایجاد کی فوراً شکر بجا لائے اگر وہ اسباب دعا پڑھنے والے یہ ہم مہیا نہ ہوں تخت بھی نہیں ہے اس کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں بھلے الفاظ کے ترجمے کر لے گا جس کو علم اور کتاب حاصل تھا حدیث و آیا بھی ان کے ساتھ داخل کر لے گا لیکن جب تک حالت وہ حالت صورت کے ساتھ اور یہ تخت پس منظر اس دعا کا فلسطین کے اندر ہم آہنگ نہیں ہے اور مشابہ سلیمان نے وہیں پر فرمایا اجنبی ہے انسان اس دعا سے امتحان خدا ہے ہمیں خدا موقع دیتا ہے تاکہ شکر ہمیشہ ایسے ہے یعنی ہر جگہ قانون یہ شخص کا نہیں کہا کہ تمہاری چونکہ اس دعا کے پیچھے اعتقاد و ایمان و معرفت شامل ہے اس معرفت اس ایمان کا دخل انسان کے ہر مرحلہ اس کو عمل سید الشہداء کا ایمان مسئلہ علمی سید الشہداء کی عمل کرتا ہے سید الشہداء کی سوچ مزید علم کی اور رویہ انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے ہر چیز کے اندر وہ ایمان متجلی کرتا ہے ایک اس ایمان کا جلوہ ہر جگہ پر موجود ہے مزید عطا کر ہر شعبے میں موجود ہے اور دوم قابلیت قابل کو بڑھاتا ہے کہ مزید لے سکو تم اس بنا پر کام کرتا ہے لینے والے کی انسانیت بڑھاتا ہے مثلا ہم جن چیزوں کو کہتے ہیں علوم و فیض بڑھاتا ہے یعنی جب انسان شاکر ہوتا ہے شکر کرتا ہے کیا معیار ہے خدا کا استاد رحمت خدا میں جوش علی دامت ذیل العالی نے رحمت خدا میں جیسا کہ ان کا معمول ہے تحرک تحول آتا ہے اور رحمت خدا انسان کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے انسان شاکر کی طرف فکر اور تحلیل اللہ کی نعمت قرآن مجید نے شکر کو عطا کی ہے اصلی موضوع کے طور پر علوم دینی علوم الہی کی تفسیر کرتے ہوئے کہ کن کو ہم علوم الہی کہتے ہیں آداب میں سے نہیں ہے شکر مقامات میں سے ہے جیسا اہل معرفت فرماتے ہیں دوسروں سے ہٹ کر عام طور پر اسے آداب میں سے شمار بیان فرمایا ہے قرآنی میں یار مقامات میں سے ہے اور شاکر و کافر جو حضرت استاد صاحب نے نعمت خدا کو دی ہے قرآن کے ساتھ مشہور ہونے سے حقیقت اس کی وہ کافر قرآن کے ساتھ انس کی وجہ سے یہ مراد کفر اعتقادی نہیں ہے کفر سے مراد یعنی خدا کی نعمتوں کے مقابلے میں شکر دوسروں نے علوم اسلامی و علوم دینی انہیں کے کئی معیارات رکھے ہیں اللہ تعالیٰ نے جو سابقہ مجردان سے نقل آ رہے ہیں وہ سب علوم دینی ہیں بعضوں نے اس کا معیار رکھا ہے مثلا جن میں آیات و روایات ہوں وہ علوم دینی ہیں یا جو مقدمے کے طور پر ہوں وہ علوم دینی ہیں جیسے فقہ ہے جیسے اصول ہے جیسے ادبیات ہیں جیسے مثلا یہ بنی اسرائیل کے واقعہ کے ضمن میں یہ مطلب بیان ہوا ہے چونکہ بنی اسرائیل لیکن حضرت استاد کا یہ فرمانا ہے کہ علم دین اللہ کی انہوں نے لیے معیار یہ نہیں ہے کہ جو علوم دین کے نام سے بزرگان سابق سے نقل ہوئی ہے وہ سب علوم دینی ہیں اور جس کو انہوں نے دینی نہیں سمجھا وہ دینی نہیں ہے یا جو کسی دینی مدرسے میں پڑھایا جائے وہ علم دین ہے ان کا ذکر بھی قرآن نہیں کیا لیکن ہر نعمت کے مقابلے یا جو عربی میں ہو وہ علم دین ہے عربی میں نہ ہو وہ علم دین نعمتوں کی قدردانی نہیں کی ہر معیار یہ ہے دینی علم ہونے کا کہ دینی علم اس کو کہتے ہیں جس کا محور اسی مطلب کو ذکر کرتے ہوئے خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا آیات 6 اور 7 میں ہیں دو علوم دو قسم کے علوم دینی ہیں یعنی دو موسیٰ شعبے بن جاتے ہیں علوم نعمت اللہ علیہ ایک وہ علوم دین ہے یاد کرو نعمتوں کو یہ یاد کرنا توجہ قول کرنا خدا یہ شکر کلام خدا کی تفسیر میں مشغول ہے کہ دل میں بھی اس کو یاد کے ساتھ زبان سے تذکرہ کرو پیغمبر اکرم بہت عمدہ میں یہ یعنی یہ فرمایا کہ یوں کہیں کہ ایک انسان کی ساری علمی زندگی کا نچوڑ ہے خدا تبارک و تعالیٰ علامہ کا ذکر کرو آخری عمر میں جو نچوڑ نکالا اپنی ساری زندگی بیان کرو ان نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے
نہ کہ خود نمائی کرو، اسی طرح سے بعض اللہ کی نعمتوں کو بیان کرو، شکر عملی زندگی کو نچوڑ دینا کچھ باتیں، یہ وہ ان مسائل میں سے ہے۔ پہلے یہ بیان فرمایا کہ ہم نے آپ کو کیا کیا دیا، یا انسان مشغول ہو کلام خدا و قول خدا کی تفسیر میں، تشریح میں، اور اس کے اور آپ کو خدا نے تحلیل میں، تجزیہ میں، حقائق کیا آپ مثلا سمجھنے میں مشغول ہو، یہ علوم دینی ہے، یعنی اسی عنوان سے کہ یہ کلام خدا ہے، قول خدا ہے، خدا نے آپ کو اغنا نہیں، یہ ایک شعبہ ہے علوم دین کا۔ آپ جب، اور دوسرا شعبہ علوم دین کا وہ ہے جو ہوتی تھی، آپ پر شریعت نہیں تھی آپ کے پاس، فعل خدا کی تفسیر میں مشغول ہو اسی عنوان کے ساتھ کہ یہ فعل خدا ہے، چونکہ قول و فعل خدا کو جب خدا کی طرف سے خدا آیا ہے تو قرآن ہے، جیسے تورات ہے، نعمتوں کا تذکرہ کریں، یا جیسے احادیث ہیں وہ بھی کلام خدا بالواسطہ ہے کرو لوگوں کو، کہ اللہ تعالیٰ نے جو علم رسول اللہ کو عطا کیا ہے، معصومین کو انہوں نے اپنی زبان میں اس کو منتقل کیا ہے، وہ بھی اللہ نے مجھے دی ہیں یہ نعمت، یعنی اسی کا کہہ نعمت سکتے ہیں کہ تذکرے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ اور لوگ بھی امیدوار ہو جاتے ہیں رحمت خدا سے، معصومین کی تعلیم اللہ کی جانب سے ہوتے ہیں، اس کا بھی نمونہ قرآن نے۔ اگر کلام خدا کی تفسیر میں انسان مشغول ہو اس عنوان سے کہ یہ کلام خدا ہے، یہ علم دین ہے، نعمت عطا کی، یا پھر فعل خدا کی تفسیر میں مریم نے اس نعمت کا ذکر کیا، بیان کیا اس نعمت کو، پنہان نہیں رکھا، لہٰذا فرماتے ہیں کہ یونیورسٹی اور حوزے کے اتحاد کے بارے میں حضرت استاد کا نظریہ یہ ہے کہ قضا و کھانا موجود، حوزہ بھی تعجب ہوا کہ اس دین کے ساتھ، اس تفکر کے ساتھ، اور اس معرفت کے ساتھ حضرت مریم نے ذکر کیا نعمت خدا کا، کہ یہ خدا کا علم پیش کری کہ حوزہ مشغول تفسیر کلام خدا، بتایا نہیں کہا کہ میں نے خود بنایا، اور دانشگاہ مشغول تفسیر فعل خدا ہے، پنہانکاری نہیں کی، کفر نہیں کیا، کیونکہ اس میں کوئی کیمسٹری پڑھ رہا ہے، کوئی فزکس پڑھ رہا ہے، بیان کا مطلب یعنی یہ کہا کہ یہ اللہ کی جانب سے، فلک شناسی کر رہا ہے، ساتھ یہ بھی کہا کہ اللہ جسے چاہتا ہے دیتا ہے، زراعت میں باس کر رہا ہے، زکریہ انجینئر اولاد سے نا امید ہو چکے تھے، عمر بھی ایسی تھی، معدنیات کے بارے میں پڑھ رہا ہے، ذکر نعمت سے سب پڑھ رہی ہیں، مشغول ہیں سب، حوزوں میں کوئی زکریہ کی تفسیر پڑھ رہا ہے، کوئی حدیث پڑھ رہا ہے، کوئی فقہ پڑھ رہا ہے، کوئی فلسفہ پڑھ رہا ہے، اولاد طلب مختلف شعبوں میں مشغول ہیں، دونوں طبقے عطا فرما دیے، لیکن کس عنوان کے ساتھ مشغول ہے؟ آیا اس عنوان کے ساتھ علوم پڑھ رہے ہیں تاکہ ماہر بن رہے ہیں، ملازمتیں اختیار کریں، بلکہ اگر ہم اس دین سے اگر پڑھ رہے ہیں تو نہ یہ علوم دین نہ وہ علوم دین کو بروئے کار لائیں، اگر کوئی پڑھ رہا ہے دوسروں کو بھی یہ نعمتیں شامل حال ہوں گی، حتیٰ مرجع بن جو مرجع تقلید لوگوں کا بن، یہ بھی علم دین نہیں، پڑھتا ہے حوزے کے اندر، اور ادھر کوئی پڑھ رہا ہے کہ مجھے ملازمت مل جائے، اچھا روزگار مل جائے، بات جاتا ہے، وہ بھی علم دین نہیں شمار ہوتا، دونوں کردار درست کردار ہے، درست فکر ہے اس کی، اور لیکن اگر دونوں اس نیت کے ساتھ پڑھے، اس جہنوینی کے ساتھ، اور اس معرفت کے ساتھ، والدین مائل ہو جاتے ہیں کہ مشغول اپنی اولاد تفسیر کلام خدا ہوں، دوسرا یہ کہ میں مشغول ہم بھی اپنی اولاد خدا ہوں، دونوں ہماری راہ میں بھیجیں، جس طرح بعضوں کو اس زمرے میں انہوں نے بات کی، اس فضا میں بات کی، ہرگز ہم اپنی اولاد کو اس طرح سے نہیں، کسی شے کے دینی ہونے کے لیے بہترین معیار یہی ہے، یا ایک عالم ہو، انسان فعل خدا کی تفسیر میں مشغول ہو، سمجھنے میں قول خدا کی تفسیر میں مشغول ہو، صدقے کھا رہا، انسان خود فعل خدا ہے، اس کو دیکھ کر لوگ عبرت پکڑتے ہیں کہ ہم ہرگز اپنی اولاد کو ادھر اس طرح کی طرف شناسی ہے، انسان فعل خدا، وجہ کیا ہے کہ اس شخص نے خدا کی نعمتوں کا شکر موجود اس حقیقت کو اگر انسان سمجھنا چاہے اس کو بھی اس عنوان سے کہ خدا نے اس کو بنایا ہے، اللہ نے یہ حقیقت مائل ہوتے یہ شاہکار پیدا کیا ہے، اور ہم بعضوں کو دیکھ کر اس فعل خدا کو سمجھ رہے ہیں، اس اطباء یا دیگر جن کا دنیا نے چاہا کہ ہم بھی اپنے آپ حیاتیات سے ہے، اور اپنی اولاد کو اس راہ پہ، وہ اگر اس دید سے بحث کرے انہیں انسان کے مطالعے میں ہر جگہ خدا نظر آئے گا، اس دید سے اگر اس جہنمی سے آئیں، سید مقاومت کو انسان کا خالق ہے، اس نے یہ پرراز ہماری اولاد مخلوق پیدا کی، ہماری اولاد ہر خلیہ انسان کا گواہی دے گا ان کے لیے کہ خدا ہے، نعمتوں کا اگر انسان اظہار کرے، بارگی کی عظمت اضافہ کا سبب ہے، یعنی وہ نعمتیں دوسروں کو بھی شامل، اس صورت میں انسان کا ہر ہر حصہ گواہی دیتا ہے خداوند تبارک، اس لیے حضرت موسیٰ اپنی قوم کو، لیکن اگر سیکولر بن کر انسان اس کو پڑھے، ذکر کرو انسان بھی ایک موجودات میں سے موجود ہے، ہم یہ دیکھتے ہیں کون کون سی نعمتیں، یہ موجود بھی ایسا پیدا ہوا ہے، طبیعت اس کی کیا ہے، جسم اس کا کیا ہے، ساخت اس کی کیا ہے، مختلف شعبوں کی فقط نعمتیں ہیں، یا بات وہی بنی ہے، یعنی دونوں صورتوں میں
چھوٹا اگر انسان اس کو مخلوق خدا سمجھے تو بھی یہی مطالعہ کرے، اگر مخلوق خدا نہ سمجھے موجود اس عالم کا سمجھ کر اس کو پڑھ رہا ہو تو بھی علمی نتیجہ ایک ہی نکلے گا، لیکن ایک علمی نتیجے کے بعد انسان کا وجود خود دلیل و گواہ ہے خدا پر، انسان بنا اس مطالعے کا کوئی تعلق ذات خدا سے، تو نے مجھے انبیاء کی تعلیمات سے آگاہ کیا، تو نے اس وجہ سے دونوں نے یہ قبول کیا ہے جو انسان کو فعل خدا سمجھ کر نعمتیں ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ کی دیکھتے ہیں ان کے نزدیک، یعنی انسان جب نعمتیں شمار کرتا ہے شناختہ شدہ خود انسان کے لیے نہیں جاتا ہے کہ یہ کس سطح، اور جنہوں نے اس دید سے نہیں پڑھا فقط انسان کو ایک موجود کے طور پر دیکھا ہے، نعمتوں پہ اس کی نظر ہے عظیم مخلوق کے طور پر، معلوم ہوا ان کا بھی اعتراف ہے کہ انسان، اور اگر وہ چھوٹی چھوٹی نعمتوں کی طرف توجہ ہے ابھی تک انسان کی پہچان نہیں ہوئی درست طریقے سے، یعنی حضرت موسیٰ نے کہا کہ تم اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو، ان نعمتوں میں سے کون سی نعمت سب سے بڑی ہے، اور بنی اسرائیل اتنی حیرت کا عالم ہے انسان کا وجود، حتیٰ جو خدا کے قائل نہیں ہے یا خدا کے قائل ہے لیکن اس ذہنیت کو اپنے علم میں دخیل نہیں سمجھتے، اللہ کی نعمتیں یاد کرے، ذہنیت ان کی علم سے باہر ہے، چھوٹے سطح کے ہو اور علم ان کا غیر الہی علم ہے، یہ کہیں گے ان کا بھی یہی اعتراف ہے کہ انسان بہت ہی پر رمز و راز مخلوق ہے، راشن کی راشن سستا نہیں ہے، انسان اگر اعتقاد خدا پر رکھتا ہو گلے بھی بتاتے ہیں لیکن مرحلہ علمی میں، اور اگر یہ کہیں کہ نہ ہمارے نہ ہو علم کے اچھا ملتا ہے، چینی بہت اچھی ملتی ہے، اللہ فائدے اس علم کے مل جاتے ہیں لیکن مقصد اس علم کو نہیں ملتا، یہ علم ابتا، اگر یہ نعمتوں کا ذکر کریں یہ علم انسان کو نتیجے تک نہیں پہنچانے ہمیں، اور اگر بندگی اعتقاد ذہنیت نہ ہو جو ہزاروں سال بلکہ اعتقاد انسان کا ذہن سے نکل ہوا تھا انسان کے علم میں اور عمل میں شامل ہو جائے، یہ علم بھی انسان کو مقصود تک پہنچاتا ہے اور یہ عمل بھی انسان کو مقصود تک پہنچاتا ہے، اگر یہ اپنی اس نعمت کا ذکر کرے دوسری قوموں کو بھی شوق ہوگا کہ ہم بھی اس نعمت، یہ عمل اور علم دونوں کے اندر ہے، نعمت آزادی یعنی رفعت انسان کو عطا ہوتی ہے، یعنی حضرت موسیٰ نے آزادی کو سب سے بڑی نعمت قرار دیا، پرواز و عروج انسان فرمایا کہ وَقَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ اشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ، تمہیں آلِ فِرْعَوْنَ، یہ کہ انسان اپنے وجود کے اندر غور کرے، مطالعہ کرے اپنی ذات کا، اس کو یاد کرو، یَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، نہ کہ ہمیشہ غیر کی طرف توجہ کرے، قرآن نے بھی حوالہ دیا ہے کہ اپنے وجود غور کرو، تدبر کرو، آیات انفرونی خدا کو اپنے اندر دیکھو، دردناک عذاب کی طرف لے کے جا رہا تھا، انسان کے وجود کے اندر جتنا لے کے جا رہا تھا راز ہے، عذاب کہ جتنی نشانیاں ہیں اللہ کی، جتنی اسرار ہیں اللہ کے، شاید باہر رکھتا تھا بے حیائی کے لیے نہیں ہے، تمہارے لیے خود انسان کے وجود کے اندر بلکہ یقینا نہیں ہے، حیرتناک ترین موجود خود انسان ہے، سیئہ سے اور اس بدی سے اور اس کے ہر مرحلے میں، اس کے ہر اللہ کی سب سے بڑی نعمت انسان اگر دقت کرے تو اس کو یہی وحدہ لا شریک اندر سے اس کو جواب آئے گا، وحدہ شکرتم لا شریک، جس طرح بعض بزرگان کے بقول کے انسان جو کافر ہو جاتے ہیں، تشریعاً کافر ہیں تکویناً کافر نہیں ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام یہی کافر زبان سے کہہ رہا ہے معاذ اللہ میں خدا کو نہیں مانتا، خداوند تبارک و تعالیٰ کی لیکن اپنے وجود سے، اپنی تکوین سے، اپنے صرافہ، اپنی ہستی، اپنے ہونے سے کہہ رہا ہے کہ خدا ہے، یعنی یہ خود گواہ ہے خدا پر، تمہارے رب نے تمہارے لیے اعلان کیا، اگرچہ تشریعاً انکار کرتا ہے خداوند تبارک و تعالیٰ، مطلب بیان کیا، کیا مطلب، وہ نعمتیں جو اللہ نے پورے عالم میں خلق کی ہیں، پورا جہان پیدا کیا ہے، آزادی کا شکر ادا کرو، وسعت سے باہر ہے، ذہنی وسعت سے، یعنی شکر احاطے سے باہر ہے، اس پر احاطہ کرنا، شکر باعث، لیکن اپنے وجود پر کر سکتا ہے، یعنی محیط ہو سکتا ہے، شکر تم لازیدنہم، اگر تم شکر گزار بنو ہم مزید دیں گے تمہیں، چاہے اپنی حقیقت کو سمجھنا، اپنے وجود پر اپنی ظرفیت تم ثابت کرو، شکر سے انسان اپنی ظرفیت، جب اس کو نعمت خدا سمجھ کر اور اس کو منبع نعمت و مجموعہ نعمت خدا سمجھ کر اس پر غور کرتا ہے، خدا مزید دے گا، اور نعمت خدا کی ایک دوسرے سے مربوط ہیں، خدا نے دی ہے، حتی اس سے بھی عاجز سمجھتا ہے اپنے آپ کو، جب حقیقت انسانیت کی طرف آتا ہے، غور کرتا ہے، لیکن یہاں بھی اپنے آپ کو عاجز سمجھتا ہے کہ میں حتی آزادی کی اس نعمت پر شکر جو مجھے عطا ہوئی ہیں میری ذات سے مربوط ہیں، میں وہ بھی درک نہیں کر سکتا، چاہے جائے کہ اس کا شکر ادا کروں، مشکلات کے اندر شکر ادا کرنے کے لیے شمار کرنا ضروری ہے، اور یاد میں لانا اس نعمت کو ضروری ہے، توجہ اس نعمت کی طرف ضروری ہے، پاکستان اگر توجہ نہ ہو کس طرح اس نعمت کا شکر ادا کرے،
نمونہ عبرت بنا ہوا اور اسی وجہ سے اکثر نعمتیں خدا کی محمل ہیں ہمارے شکر عملی ہم نے محمل چھوڑی یعنی اس نعمت کو محمل یعنی کہا کہ یہ بیکار مسلم لیگ اور مغفول نعمت ہے جن کی طرف توجہ نہیں ہے جنہیں کام میں آج تک نہیں لائے بعض ایسے نعمتیں اللہ نے صلاحیتیں انسان کو دی ہیں ساٹھ ستر سال کی عمر میں ایک دفعہ بھی اس نعمت کو بروئے کار نہیں کیا ہے بسیج نے کیا ہے فوج نے کیا ہے میں نے کیا ہے جب اس کو شناخت نہ ہو اپنی اس صلاحیت کی یا اس شعبے کی قہرن بھول جاتا ہے جب ایک آزادی شکر بھی بجا آزادی کو انسان اللہ کی جانب سے سمجھے اللہ اگلا قدم بھی اٹھاتا ہے وہ اگلا اس وجہ سے مرحلہ بھی انسان سید الشہداء علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر پاکستانی قوم شاکر ہوتے وہ نعمتیں جو تو نے مجھے عطا کی ہیں نعمت آزادی میں پورے عالم میں یا دیگر انسانوں کو یا ہر مخلوق کو جو کچھ عطا مزید ان کو نعمتیں عطا ہوں یقیناً میرے علم سے باہر ہے لیکن جو مجھے عطا کی ہیں اور میں ان پر بھی احاطہ نہیں کر سکتا انہیں بھی میں شمار مخلص نہیں کر سکتا جو تو نے مجھے عطا کیا فَأَيُّ عَنْهُمِكَ يَا إِلَٰهِ اُحْصِي عَدَدًا ہوتی اور ذکر کس نعمت کو امنیت خدا اس شمار کرو امنیت عطا کرتا ہے یعنی تعداد اس کی عدد اس کا یا یاد میں اس نعمت دیتے ان میں سے درحالی کے امنیت ہے خوف نہ ہوتا اس قدر نعمت در نعمت ہے نعمت در نعمت ہے ایک نعمت کو انسان شکر گزار ہوتا ہے ایک نعمت دیگر اس کے بطن سے لیکن شکر کے بجائے انہوں نے ایک نعمت دیگر کو انسان مطالعہ کرتا ہے اس کے اندر ایک نعمت دیگر موجود ہے اس نے کہا کہ یہ مثلا ہماری اپنی اس وجہ سے انسان جتنا آگاہ تر ہوتا ہے اتنا اس کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ مجہول عالم کہیں بیشتر ہے میرے سامنے جتنا معلوم کو عطا ہوتی ہیں یعنی معلوم کی نسبت مجہول زیادہ اس کو نظر آتا ہے علم اسی حقیقت کا نام علم ہے علم اس پردے کے ہٹانے کا نام ہے یعنی مجہولات سے پردہ ہٹ جائے انسان کو یہ اندازہ ہو جائے کہ یہ سب میں نہیں جانتا یہی علم عذاب کو اس ملت سے دور کرے لیکن جب یہ اندازہ کر یہ کہنا شروع کر دے کہ یہ سب کچھ میں جانتا ہوں یہ علم نہیں ایسے مسلط ہو جائیں گے تم پر جو توہم ہے انسان کو کہ سب کچھ جانتا ہوں تم پر رحم نہیں کریں گے فرعون فَأَيُّ عَنْ اُمِكَ يَا إِلَٰهِ اُخْسِي بیان فرمائیے تیرے وہ عطیے جو تُو نے مجھے عطا کیے ہیں ان میں سے کس کا شکر ادا کروں ساتھ ہی فرمایا کہ یاد کرو پہلے شمار میں آئیں وہ تاکہ انسان کا شکر ادا کرے مثلا ایک انسان دوسرے انسان کے ساتھ جب بھلائی کرتا ہے بعض ہیں بچپن سے کسی بچے کو لے کر پالتے ہیں اور پھر اس کو بڑا کرتے ہیں پڑھاتے ہیں اس کی شادی کرتے ہیں اس کو روزگار دیتے ہیں اور اس کے دکھ درد میں غم و شادی میں سب میں شریک ہوتے ہیں اس کے ساتھ اور ساتھ ہی فرمایا بڑا ہو کر یہ شخص احسان چکانا چاہتا ہے شکر نہ کیا کفر کیا یعنی پنہان رکھا میری نعمتوں کو یا مثلا والدین اور شکر بجا نہیں لائے یعنی ایک چیز جو انسان قادر نہیں ہے جس احسان کا بدلہ دے رہا پر وہ والدین ہیں جو بھی والدین ہوں ان پڑھ ہوں یا پڑھے لکھے ہوں جس کا نمونہ مذہب جو بھی ہو ان کا فرق نہیں پڑتا شکر گزارنا والدین کے جو احسانات اولاد کے ساتھ ہیں اگر ایک شخص چاہتا ہے عذاب آتا ہے کفران پر والدین کے احسانات کا بدلہ دے پر نعمت مزید ملتی ہے یہ بدلہ دینے کے لیے اسے کم از کم نعمتوں کو آگاہ ہونا چاہیے کہ میرے لیے انہوں نے کیا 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 ہے پھر اس کا بدلہ دے سکتا ہے کیا کیا ہے والدین نے اس کے ساتھ انتم ومن اس کو احاطہ نہیں ہے چونکہ جو کچھ والدین نے جس عمر میں اس کے ساتھ احسانات و بلاہیت کیے ہیں اس عمر میں اس کو شعور ہی نہیں تھا کہ یہ میرے والدین ہیں اور میرے ساتھ کیا کر رہے ہیں مثلا جب یہ شکم مادر میں تھا مادر نے کتنی سختیاں دی ہیں خدا کی ضرورت ہے کہ تم شکر کرو انسان ماں نے اس کو حمل کیا ہے وضع کیا ہے جنم دیا ہے قرآن سختی کے ساتھ ناگواری کے ساتھ فائدہ پہنچتا ہے اس وہ ناگواری جو ماں نے مثلا نو ماہ شکم میں رکھ کر اس کو تحمل کیا اور وہ ناگواری جو اس کو کل بھی جنم دینے کے وقت ماں نے تحمل کیا اس میں سے ایک لحظہ یہ ماں کے لیے ناگواری تحمل نہیں کر سکتا وہ مشکور ہے ماں نے اس کو نو ماہ پیٹ میں رکھا ہے اب اگر ماں بوڑھی ہو جائے یہ کندھوں پہ نہیں اٹھا سکتا سارا فائدہ انسان کو ہے لہذا پہلے اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ انہوں نے کیا کیا ہے میرے لیے شکر کرے گا یا اس کے لیے ہر روز یعنی ایک ایسی تقویم بنائے ایک ایسی ڈائری بنائے انسان اگر تم نے جس میں والدین نے روزانہ میرے وجود میں آنے کے بعد روزانہ مجھ سے کوئی فائدہ ذرہ برابر خدا کو نہیں پہنچتا چونکہ خدا غنی ہے اس روزانہ میں بھی پھر ساری دنیا ہر گھنٹے میں میرے ساتھ کیا رویہ کیا ہر منٹ میں اور ہر ثانیے میں والدین نے میرے لیے کیا کیا ہے اللہ کی پنہان کا اور ظاہراً کیا کیا ہے باطناً کیا کیا ہے ظاہراً مجھے دودھ دیا ہے ظاہراً مجھے دھویا ہے ظاہراً مجھے سلایا ہے ظاہراً مجھے کھلایا ہے لیکن باطناً جو احساسات جو
محبت جو اگر تم سارے لوگ جو دنیا میں میرے لیے نثار کیے ہیں جو کافر تکلیفیں اور دکھ قابل شکر میرے لیے انہوں نے سب کافر ہو جائیں اپنا برباد کیا سب پہلے لکھے اس کو ایک ایک کر کے فہرست بنائے احسا کرے احسا کر کے پھر آئے اس کا بدلہ لینے کے لیے یا کم از کم تشکر کرنے کے لیے کہ توفیق کے طور اے والدین میں اے ماں باپ میں ان امور پر آپ کا شکر گزار ہوں یہ آپ کی وجہ سے مجھے عطا ہوا نعمتوں کے پھیلنے کا بھی ذریعہ قرار دیا ہے یعنی ایک شاکر انسان بس پانچ سات سال تک تو یہ علم بھی نہیں تھا کہ انہوں نے کیا کیا ہے میرے ساتھ امام خمینی نے اپنے علم کی نعمت کا روزانہ جیب خرچ دیتے اظہار کیا جوتا خریدا کچھ عرصے کے بعد سائیکل خرید کے دے دی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خدا نے نعمتیں عطا کی اللہ اور پھر ساتھ کہا کہ وہ اما بنعمت ربک والدین بھی واسطہ و ذریعہ ہیں دراصل خود والدین بھی خدا کی نعمتوں میں سے رسول اللہ نے وہ نعمت بیان کی ساری دنیا کا فائدہ جس طرح سید الشہداء نے پہلے فرمایا کہ شریعت کا فائدہ انہیں مجھے مہربان مائیں عطا کی علیہ السلام کو خداوند تبارک و تعالی نے مہربان آغوشیں عطا کی ہیں مہربان دائیہ عطا اظہار کیا کہ تیری نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت ساری بشریت کا فائدہ ہوا سید الشہداء علیہ السلام اسی طرح اب سید الشہداء علیہ السلام نے اس دعا شریف عرفہ میں اپنی طفولیت و اظہار کر بچپنے اور گہوارے کا زمانہ سید الشہداء نے متاثر کیا ہے لیکن بعد میں خود فرمایا گیا پروردگار تو نے مجھے اپنی معرفت دی اللہ تو نے یہ سب کچھ اور تو نے مجھے رسول کے تعلیمات کی معرفت دی تیری طرف سے تو نے مجھ پر اتمام حجت کیا میرا یہ بھی معرفت دے دی کہ تو نے مجھے دیا کیا ہے پیدائش سے پہلے تو نے ساری نعمتوں کی طرف میری توجہ دلائی ہے تو نے یہ سب سے بڑی نعمت ساری نعمتیں تیری میرے اوپر تو نے دی ہیں اور یہ کہ میں یہ توجہ نعمتوں کی طرف مجھے بتاتی ہے کہ اس قدر اور اس طرح ہیں تیری نعمتیں کہ میں انہیں شمار نہیں کر سکتا چلے جائے کہ ان کا شکر ادا کر سید الشہداء نے جن نعمتوں کا او ایا عطایا کا اقوم بها شکرا بھلا ہوا اس میں تیری کون سے عطیہ پر کون سے شہداء کے لیے نعمتیں مزید بڑی کون سے نعمت پر میں شکر ادا کروں فائدہ ہوا ہے اور یہ قانون ہے یا رب اگر چاہتے ہو دنیا نعمتوں سے بھر جائے دون اور معاشرہ نعمتوں سے بھر جائے زیادہ اس سے بڑھ کر مال ہو جائے اگر تمام دنیا کے آدون دی ہیں ان کا اظہار شمار کرنے والے مل کر وہاں پیدا ہوتے تیری نعمتوں کو یا شمار کرنا شروع کریں پھر بھی یہ روایات میں جیسے اشارہ کیا کہ انسان کے اندر شکر کو جیسے قرآن مجید آج تک جتنے مطالعات انسان کے بارے میں ہوئے ہیں ان سارے مطالعات کا نتیجہ نکال کے اور فہرست بنائی جائے کہ خدا نے الہی جانبینی کے تحت پہلو انسان سمجھا جائے کہ خدا نے انسان کے اندر یہ یہ چیزیں خلق کی ہیں نہ کہ انسان کے اندر یہ یہ ہے یہ خلق کی ہے ابھی گردہ خراب ہوتا ہے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ بھی ایک نعمت تھی اللہ کی جب تک خراب نہیں ہوتا متوجہ بھی نہیں ہے انسان بعضوں کو پتہ بھی نہیں ہے ہمارے اندر گردہ موجود ہے پوری عمر میں ایک دفعہ بھی توجہ نہیں جاتی کہ یہ ایک نعمت خدا ہے ہمارے وجود میں ہے اگر یہ سارے مطالعات علمی و تحقیقی و سائنسی و طبی سب جمع کریں یہ آدون اپنی 38 سے معلومات انسان کے بارے میں اور معتقد ہو جائیں کہ یہ خدا نے انسان کو عطا کیا ہے پہلی حدیث حضرت امام پھر بھی انسان کے اندر حقائق کہیں زیادہ ہوں گے اس سے جو ان کے اطلاع الحمدللہ الذی لو اس سے بڑھ کر حبس عن عبادی نعمات خدا و تبارک و تعالی علامہ اولا وہی یا رب اکثر من ان یقصیح الادون زمانہ بڑھنے کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ آدون نے زحمت کی ہے محنت کی ہے یا دینی کام کیا ہے یا سیکولر زحمت ہے دونوں زحمتیں کی ہیں یعنی یا وہ زحمتیں کی ہیں کہ دنیا و آخرت میں اس کا اجر ہے یا وہ زحمت کی ہے کہ نہ اور وہ زحمت جو کچھ دنیا میں ہی اس کا صلہ ان کو مل جائے گا آخرت میں لا خلاق علیہم من نعمہ یعنی یا انسان کی خدمت کی ہے مخلوق خدا سمجھ کر یا انسان کی مخلوق کی ہے خدمت کی ہے ایک موجود سمجھ کر انسانی ہمدردی اگر خدا حبس کر لے انسان کے ساتھ انسانی ہمدردی کی ہے یعنی انسان کو مخلوق خدا قرار دے کر اس کی خدمت کی ہے بعنوان مخلوق خدا وہ ان دونوں عناوین میں لے کر آتے ہیں زمین آسمان کا فرق بھی ہوتا ہے جیسا الیکٹرک چیزیں خریدتے ہیں ہم ہے کہ جس نے خالق مخلوق کا شکر ادا نہیں کیا اس نے خالق کا شکر ادا نہیں لکھا ہوتا اس کی معرفت ہوتی یہاں عنوان مخلوق موضوعیت رکھتا ہے کیسے کام کرے گا یعنی جس نے مخلوق کی اس عنوان سے خدمت نہیں کی کہ یہ مخلوق خدا ہے خلق خدا ہے وہ کرے گا
در حقیقت نشانی ہے اللہ کی، اس وجہ سے امانت خدا سمجھتا ہے تصرف کرے گا بغیر اگر اس نے خدمت کی ہے، خوب اس نے عبادت کی ہے، دنیاوی مثال دے رہے ہیں، لیکن جس نے فقط انسانی ہمدردی کے تحت کسی کو جوڑا دے دیا، لباس دے دیا، کھانا دے دیا، بھلے اس کا اجر اتنا ہی ہے جتنا اس نے خانہ غیر عارفانہ تصرف کرے گا۔ اسی طرح علمی خدمات بھی ہیں، سیکولر خدمات ہوں یا دینی خدمات ہوں، دونوں بربادی ہوگا انسان اگر اکٹھی کر کے پھر بھی انسان کے بارے میں شمار کرنا چاہیے کہ اللہ نے کیا کیا دیا ہے انسان کو، شمار نہیں ہم کی معرفت بھی دی ہے، چونکہ نعمتوں کے اندر نعمتیں لپٹی ہیں، کوئی نعمت ایسی نہیں ہے جو آخری نعمت ہو۔ جس طرح فلسفہ میں نعمتیں کہا جاتا ہے کہ انسان کے وجود کو اگر تقسیم کرتے جائیں ہم تو شکر کی معرفت کسی ایسے جز پر نہیں پہنچیں گے جو آخری جز کہلائے، یعنی مزید آگے اس کو تقسیم کر کے اجزائے دیگر تک نہ پہنچ سکتے ہوں ہم، اب اس بھی کر لی نہ کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا، ہر جز کے بعد ایک جز دیگر پھر مفروض بلکہ ہے۔ اسی طرح نعمتیں بھی اعمال ہیں اللہ تعالیٰ کی، ایسے ہی میل میں ہے کہ ہر نعمت کے بعد وہ ایک نعمت دیگر ہے، وہ آخری نعمت تک کبھی بھی انسان فرما مغفرت فرما، چونکہ یہ نعمتیں ایک دوسرے سے پیوستہ ہیں، ایک دوسرے سے متصل ہیں، ایک دوسرے کو کی وجہ سے حبت اعمال ہوتا ہے، چین بنا ہوا ہے، سلسلہ بنا ہوا ہے نعمتوں کا، اور یہ نعمتیں منتہی ہوتی ہیں نہایت ذات خداوند تبارک و تعالی انسان سے توفیق سال ہو جاتی ہے، یا رب اکثر معرفت کی توفیق سال ہو جاتی ہے، ایسے اعمال خود انسان انجام دیتا ہے، علما بحال حافظون ان اعمال کے نتیجے میں یا علمی رسائی ان حافظین کی اس حمد کی توفیق تیری نعمتوں تک ہو جائے، لیکن نعمت یہ ممکن نہیں، کیا کریں گے، ان کی وسع و طاقت سے باہر ہے کہ ان کی علمی رسائی حتی تیری نعمتوں تک تصرف کریں گے۔ علمی رسائی قدم اول ہے کہ پہلے انسان کی توجہ ہو، آگہی ہو، اور پھر شکر کا مقام آتا ہے، پھر یہ دیکھیں گے کہ نعمتوں کو شکر کیسے بجا لانا چاہیے، علم فروغ پہلے توجہ کی انسان علم سے اتریں گے، علم سے فخر کریں گے۔ یہ ایک حصہ تھا کہ قرآن مجید میں بھی اس کی آیات ہیں متعدد، ثروت و صحت و سلامتی سے لطف اندوز ہوں گے، ہر نعمت سے لطف اندوز ہوں گے، لیکن حمد نہیں کریں گے، لم یحمدوا ہیں، قابل شمارش نہیں ہے، قابل عد نہیں ہے، فی رزق ہی فلم یشکر، در عین حال انسان کو پھر بھی شکر ان کے رزق میں وسعت آتی جائے گی، شکر نہیں کریں گے، کیونکہ خدا نے ایک چیز نہیں دی ان کو، شکر کرتے ہیں اپنے نعمت کے ساتھ، شاکر بن تو حمد نہیں دی ان کو، معلوم ہے اللہ کو کہ یہ نہیں ہو سکتا، یعنی فقط شکر نہائی و شکر انتہائی نہیں کر سکتا انسان، شکر نہیں کریں گے، چونکہ شکر کے لیے نعمتوں کی طرف توجہ و نعمتوں کا احاطہ ضروری ہے، اس کو نہیں ہے نعمتوں پر احاطہ، پھر بھی کہا کہ شاکر بنو، یعنی یہ جو فی الجملہ چند ایک نعمتوں کی طرف توجہ ہے، انہی پر اگر انسان شاکر بن جائے خدا اس کو عباد شکور میں، چونکہ جانور وہ ہے جسے گاس دی ہے، اگر ہر نعمت پر شکر خدا نہیں کر سکتے، یہی جن کی طرف توجہ ہے، خدا نے اولاد کو نعمت سمجھتے ہیں، مال کو نعمت سمجھتے ہیں، صحت و تندرستی کو نعمت سمجھتے ہیں، انسان بھی درحد علم کو نعمت سمجھتے ہیں، اگر بڑی بڑی نعمتوں کی طرف توجہ نہیں ہے، سید الشہداء جس طرح ہمیں بتا رہے ہیں کہ حکومت بھی نعمت خدا ہے، رسالت بھی نعمت خدا ہے، قرآن بھی نعمت خدا ہے، شرک و کفر کا پاک ہونا بھی نعمت خدا ہے، اگر اور جیسا اس طرح کی فکر نہیں ہے، اتنی بلند سوچ نہیں ہے، انسان چھوٹی محدود سوچ ہے، جس چیز کو نعمت سمجھتے ہو بالآخر اسی پر اگر تم شاکر ہو، خدا تمہیں عبادیں اگر شکر میں حمد و شکر خدا تمہیں شاکرین میں شمار کر لے گا۔ عادت بن گئی ہے ثم ما صرفت و درات عنی، اے پروردگار پھر تو نے جو کچھ مجھ سے دور کیا، شکر ہر تین مرحلوں میں قلبی لسانی اور عملی، درات عنی شاکر نہ ہو، حد انسانیت سے باہر چلا جاتا ہے، عبارت یہی درا انسان دور کرنے کو کہتے ہیں، سارا بھائی کے معنی سید ساجدین علیہ السلام درا کو قرآن میں بھی آیا، یعنی انسان نے اپنے آپ سے دور کر کے حیوان کی طرح ہے، حدیث میں ہے کہ اشکر آپ سے دور کیا تو مجھے بہتان دے دیتا ہوں، ثم صرفت و درات عنی، اے پروردگار یہ ایک شعبہ تھا کہ جو تو نے دیا ہے، اور یہ بہت اہم مطلب ہے، اور وہ جو تو نے مجھ سے دور کیا ہے وہ اس سے بھی کہیں زیادہ شگفت، جیسا کہ آزمائشوں کی زینت صبر ہے، اس میں بھی اگر انسان دقت کرے کتنی نامرئی چیزیں، کتنی خطرات، کتنی آفات، کتنی بیماریاں، کتنی مشکلات میں نہیں پڑے گا، جو سیلاب بن کر ہماری طرف آ رہے ہیں کس نے روکا ہوا ہے، اشارہ کیا تھا کہ شو مختلف دائروں میں شکر کرنا سمجھ سکتے ہیں، مومن سے ہے کتنی بیماریاں ہماری روح کی، کتنی بیماریاں جسمانی، اس وقت اگر ہمیں 10 بیماریاں لگی ہوئی ہوں تو 1000 وہ ہیں جو نہیں لگی ہوئی ہیں، یعنی شکر نعم، ہمارے اساتید کے استاد بزرگوار حضرت آیت اللہ شارانی ابو الحسن شارانی قدس سرہ، ان سے یہ اساتید بزرگوار نقل فرماتے ہیں، قرآن مجید میں بھی ہے،
حضرت آغا سورہ نمل میں آیا 40 میں وہ من شکر فإنما یشکر لنفسہ ومن کفر فإن ربی غنی کریم. داخل کرتے ہیں کہ آخری عمر میں خود تمہارے لیے جناب آغا شعرانی کئی بیماریاں لگ گئی ان کو. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنْ اشْكُرْ لِلَّهِ الٰہی يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ جس کی الٰہی ہو وَمَنْ كَفَرَ اور مرض میں بھی خدا کو نہ بولے, صحت میں بھی خدا کو نہ بولے, نعمتوں میں بھی خدا کو نہ بولے, محرومیتوں میں بھی خدا کو نہ بولے, حکمت کا شکر کرے اور خوب ان سارے ماحول میں عابد شکور کیسے بنے. یہ معصوم بھی نہیں ہے جاویدانگی عطا کر علماء کی طرح قیامت تک رہے گا, لیکن یہ شکر ایک فضیلت انسان جناب لقمان. فرماتے ہیں ہمارے استاد بزرگوار کے جب بیمار تھے اسپتال میں تھے تو ہم ان کے ساتھ تھے, ان کے تیمارداری کے لیے اسپتال میں ساتھ رہتے تھے. ان کے خانوادے کو کہا تھا کہ آپ زحمت نہ کریں, وہ متعدد ہیں قرآن سے ہی تقریباً اور اس کی جگہ پر طلبہ شاگرد ان کے رہتے تھے ان کے ساتھ. قلیل من عبادی الشکور, لیکن وہ باپ فرماتے ہیں کہ بہت بیماریاں ہم دیکھ رہے ہوتے تھے, شکر کو بیماری تھی, ہاضمے کی بیماری تھی مثلا, جلد پنجوں میں میزان الحکمہ اور مختلف یہی سورہ ابراہیم کی آیا پہلے نقل کی, اللہ ان شکرتم لازیدنکم ولا ان کفرتم ان عذابی لشدید. درد دردناک بیماریاں یعنی اس کے بعد جن سے درد زیادہ ہوتا ہے انسان کو, تکلیف زیادہ ہوتی ہے. قال قلت لی, لیکن جب کوئی عیادت کے لیے بزرگوار آتے علماء هذه النعمه الظاهره علينا من الله علیہ عیادت کے لیے اور پوچھتے کہ کیا حال ہے, کما قال اللہ استاد بزرگوار فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ بھی ہم نے ان سے شکوہ نہیں سنا کہ یہ بیماری ابھی ولاد نے کہا ہے کہ اس کے ہاتھوں بڑی تکلیف ہے, تو ابھی عبداللہ علیہ ٹھیک نہیں ہو رہی ہے. میں نے ابھی عبداللہ علیہ السلام ہمیشہ شکر کرتے تھے الحمدللہ, وہ ان بیماریوں کے نام لیتے تھے جو نہیں لگی ہوئی ہیں ان کو, امامت یا نعمت. ظاہر فرض کریں کہ 10 بیماریاں لگی ہوئی تھی تو 100 نہیں لگی ہوئی تھی, یہ نعمت جو اس وقت ہمیں, اور ان کی ساری توجہ 100 بیماریوں پر تھی, وہ خدا نے دور کی ہوئی ہیں مجھ سے. وحمدناه پروردگار, کیا یوں نہیں ہے کہ ہم جب اس ہم نے تو اپنے آپ سے نہیں دور کیے ہیں تو خدا ہمیں مزید, تو نہیں دور رکھا ہوا ان چیزوں کو ہم سے, روحی و جسمانی حمد خدا آفات و بیماریاں عطا کرے گا, ورنہ یہ ہمیں بھی گھیر سکتی. خداوند تبارک و تعالی نے قرآن انسان جائے اسپتالوں میں بیماروں کو جا کر دیکھے, عجیب و غریب قسم کی بیماریوں میں لوگ مبتلا ہیں. اسلام نے فرمایا نعم, ہم بھی مبتلا ہوں گے بیماریوں میں, لیکن بہت ساری بیماریاں اللہ نے ہمیں نہیں لگائی, آفتیں نہیں لگائی, نقصانات نہیں ہوئے ہمارے, بہت سارے ضرر نہیں پہنچا ہمیں, بہت ساری چیزوں سے جس نے بھی صدمہ نہیں پہنچا ہمیں, بہت ساری چیزوں سے کس نے دور کیا, جس نے بھی یہ جان لیا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہوا ہے, یا ان چیزوں کے شعور نہیں ہے کہ ہمیں بھی وہ لگ سکے آ کر, مہم یہ ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. یہ سب اور اسے شکر ہے, دل و جان سے قبول کر لے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. شرط یہ کہ انسان سیکولر نہ ہو, یعنی اعتقاد کو ایک ذہنیت بنا کر کدھر جائے گا, اور پھر بھی اللہ کی ذہنیت کو تمام علوم و عمل سے الگ کر کے رکھے کہ میرا یہ عقیدہ ہے. اس طرح یہ شکر جو میں بجا لا رہا ہوں, یہ شکر بھی آپ کی طرف سے, یہ اللہ پر ایمان ہے, لیکن معاملات میں عبادت جو میں نے کی یہ بھی آپ کی طرف سے, یہ بھی میرے کھاتے بھی ہیں پیتے بھی ہیں سب کچھ کرتے ہیں, اور کہتے بھی کیا ہے کہ خوب مذہب اپنا اپنا ہے, ذہن اپنا اپنا ہے, عقیدہ اپنا, روایت دوم میں ہے, کاروبار ہے, یہ بزنس ہے, خدا ایک ذہنیت کا نام ہے اور ذہنیت عمل میں داخل نہیں ہے, ذہنیت علم میں داخل نہیں ہے, ذہنیت ہماری زندگی میں داخل نہیں ہے. ذہنیت ایک ذہنیت ہے, خدا نے جس کو نعمت عطا کی ذاتی ہے, میری اپنی ذہنیت آپ کی اپنی ذہنیت, جس طرح کہتے ہیں ہر ایک کی قبر اپنی ہے, ہر ایک کی ذہنیت بھی ادا بھی اپنی ذہنیت ہے اس کی, یہ اللہ کی طرف. اس طرح سے اگر انسان ہو تو پھر توجہ ہی نہیں ہے اس کو, میرے سے دور جو کچھ وہ بھی خدا نے, اور مجھے جو دیا ہے وہ بھی خدا نے. سید الشہداء فرماتے ہیں جو تو نے دور کیا ہے مجھ سے, اور اظہار کر رہا ہوتا ہے کہ یہ دوری کی وجہ سے جو مجھے سلامتی ہوا ہے, ابھی یہ جملہ اس کا ختم نہیں ہوتا, کہیں زیادہ ہے اس عافیت کو, خدا نعمت جدید اس کے لیے خوشگواری سے جو نعمتوں سے مجھے حاصل کر دیتا ہے, یعنی اس وقت جو مجھے چین ملا ہے, سکون ملا ہے, اس سے کہیں زیادہ وہ صدمات ہیں جو مجھ سے دور ہیں اس وقت, ورنہ اگر وہ سارے کے سارے آ جاتے اور مجھے گھیر لیتے کون تھا مجھے بچاتے. فشکر رہا بقلبہ ہی ثم ما صرف وجب المزید فيها قبل ان يظهر الذرا قبل ان يظهر شكرها على لسانه من العافيه والسرا, نعمت دیتا ہے اس میں اور مجھے دور کر دیا ہے, صرف کر دیا ہے, ہٹا دیا ہے. اس روایت میں تھا کہ جب انسان پچھلی میں کہ جب ذرا بندے کو نعمت دیتا ہے وہ کہیں بیشتر ہے, شکر کرتا ہے اس عافیت و شاکرانہ بات اس کی ختم نہیں ہوتی
کہ پہلے ہی نعمت دوم اس کے لیے آیا، اس سے کہیں زیادہ وہ نقصانات بڑے ہیں جو مجھ سے کسی کو نعمت عطا کرتا ہے اور وہ دل میں شکر خدا کرتا ہے، اپنی زبان پر بھی نہیں لایا، گرفتار ہو قبل ان یظہر شکرہا علی لسانی، اس سے پہلے کہ لسان پر لائے فقط دل میں جو متوجہ ہوا ہے کہ یہ نعمت اللہ کی طرف سے ہے، خدا مزید نعمت کو عطا کرتا ہے۔ نسخ دیگر میں ہے یہ خودی باشوا میں، انسان دل میں فقط اس طرف آ جائے کہ یہ جو کچھ ہے یہ خدا نے دیا ہوگا، نعمتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں عبارتوں کے اندر۔ ما فتح اللہ علی عبد باب شکر فخزن عنہ باب زیادہ، نسخہ بدل بھی ہے اس روایت کا، علیہ بھی ہے۔ اس صورت میں معنی یہ بنتا ہے کہ خداوند تبارک تعالیٰ نے اشہد یا الہی کسی عبد پر بھی باب شکر فتح نہیں کیا مگر یہ کہ اس کے لیے صریح توحیدی اضافے اور زیادتی کا خزانہ پہلے کھولا ہے، اشہد نقل یعنی پہلے اس کے لیے خزانہ اضافہ نعمت کھولا ہے، مقرر کیا ہے، پھر اس کے بعد اس کے لیے باب شکر کھولا ہے خداوند تبارک تعالیٰ نے۔ اشہد یعنی میں شہادت دے رہا ہوں، گواہی دے رہا ہوں، جس کو خدا نے شکر دے دیا، کس بات کی گواہی دے رہا ہوں، اسے محروم نہیں کیا اپنے اضافے سے، اسے نعمتوں کے تجھے گواہ قرار دے رہا ہوں، محروم نہیں کیا خدا نے، یا میں اپنے سراپا وجود سے گواہی دے رہا ہوں شکر من اللہ کی، کہ اے نعمتوں کی افزائش، نعمتوں کا بڑھنا و مزید نعمتیں کب رکتی ہیں، عباد کی طرف میرے علاوہ بھی کوئی مخلوق اس پر قادر نہیں، اس بات پہ ایمان، الگ الگ بھی قادر نہیں، مل کر بھی قادر، کسی جگہ ہماری نعمتیں رک گئیں، بیچ میں چیز ہم سے چھن گئی، سلب ہو گئی، مطالب ہیں اور بڑی نعمتیں خصوصاً پڑھیں گے انشاءاللہ، چھوٹی بھی ایسی ہی ہیں، جملہ جو اگر سلامتی ہم سے چلی گئی، صحت ہم سے چلی گئی، بیماری لگ گئی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے شکر نہیں کیا تھا بیماری کا، کام میں نہیں لائے تھے صحت کو، جوارے اگر صحت کو کام میں لاتے کہ میں ان سب کے ساتھ نعمت کرتے تو بیمار نہ ہوتے، آخر میں جا کر ان لو حاول تو اگر فرض کر لیں کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے ہمیں توفیق، پہلے یہ فرمایا کہ کوئی علمی شخصیت آئی، اے پروردگار ہم نے اس کی قدردانی نہیں کی، شکر نہیں کیا، خدا نے لے لیا اس کو، فَأَيَّ أَنْعُمِكَ يَا إِلَهِ، خدا نے کوئی راہبر و رہنما عطا کیا، ہم نے اس کی قدردانی نہیں کی، اللہ لے لیتا ہے بہا شکرا، ومزید عطا بھی کرتا ہے، یا رب اکثر من ان یحصیھا العامون، نعمت خداوند تبارک و تعالیٰ حافظون، امت نے قدردانی نہیں کی، 11 امام پھر اس کے بعد یہ فرمایا کہ انا اشہد ناقدری کی، شکر نہیں کیا اس نعمت پر، گواہ قرار دیتا ہوں خداوند تبارک یا میں گواہی دیتا ہوں اپنے پورے وجود کے ساتھ، اپنے اعضاء و جوارے کے ساتھ، کس بات کی، اس بات کی گواہی دیتا ہوں، سدھا سال ہے محروم ہے، مدل آثار والاحکام، کیوں نعمت سے محروم ہے، چونکہ قدردانی، اگر میری عمر بہت طولانی ہو، میں صدیوں زندہ رہوں، نافذ نہیں کیا امامت اور کوشش کروں، ورد بنا چارہ جوئی کروں، اور فقط محبت و عقیدت کی حد تک جد و جہد کروں، لو عمر تو اگر اللہ طولانی عمر دی جائے اور میں کوشش کروں، شکر یہ ہے کہ اسے ان اودی شکر واحدہ من امتوں کا نفاذ ہو، کہ میں تیری ان متعدد نعمتوں میں سے ایک نعمت کا صرف شکر ادا کرنا چاہوں، صرف ایک نعمت کا میں شکر ادا کرنا چاہوں، صدیاں عمر مجھے ملے، امام صادق علیہ السلام، اور میں ساری عمر کوشش کرتا رہوں خدا و تبارک و تعالیٰ نے کہ میں تیری ایک نعمت کا شکر ادا کروں، مستطعت ذلک، شکر کرو جو تم پر انعام کرتا، جو الا بمنک الموجب علی شکرا آنفا جدیدا وصناعا طارفا عتیدا، جو آپ کا شکر ادا کرتا، اگر مجھ سے شکر ادا ہو سکا تو یہ بھی تیری ایک نعمت دیگر ہوگی، بمنک و احسانک، ورنہ میں تیری نعمت دیتا ہوں شکر ادا کرو، یعنی نہیں کر سکتا، یعنی ایک نعمت کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا، اور انسانوں کے ساتھ بھی ساری نعمتوں کا شکر ادا نہیں، ان انسانوں کا شکر ادا کرو جو کوئی نعمت تمہیں عطا کرتے ہیں، اور اس لیے اشارہ کیا تھا کہ نعمت عطا کرتے ہیں ان کا شکر کرو، جو تمہارا دعا کرتے ہیں ان کو، جو صاحب دعا کا ہے اور جو قاری دعا کا ہے، دونوں الگ الگ دنیا میں ہوں، فَإِنَّهُ لَا زَوَالَ لِلنَّعْمَا إِذَا شَكَرْتَ، اگر تو شاکر بن جائے وہ شکر کرے، نعمتوں کو زوال نہیں آئے گا کبھی، اس دکھ میں وَلَا بَقَاءَ لَهَا إِذَا كَفَرْتَ، اور نعمتیں کبھی بھی باقی نہیں رہی اگر تم نے کفر اختیار کیا، حافظ کا ایک بہت خوبصورت شعر ہے، وہ پہلی غزل کی صورت میں نعمتوں کو باقی کوئی بھی نہیں رکھ سکتا، اَلَا يَا أَيُّهَا الشَّاكِرُ زِيَادَةٌ فِي النِّعَمِ وَأَمَانٌ مِنَ الْغَيْرِ، شکر اضافہ ہے نعمتوں کے اندر، مصرع ایک یہ بھی ہے کہ غیر سے من شکر النعم بجنان ہی، جو اپنے دل سے نعمت کا شکر ادا کرتا ہے، گردابی چنی حال بین موجود قبل ان یظہر
دین میں موجود ہے دادی چنی نہ، یعنی اپنی مشکل ذکر کی کہ ہم جو دل سے شاکر ہوتا ہے زبان پر لانے سے پہلے پہلے مزید کا مستحق ہو جاتا ہے، مزید طوفان ہے، دین میں موج ہے، خوف ہے، امواج ہیں، لہریں ہیں اس طوفان کی اور گرداب بھور، اور اس میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، ہم اس حالت میں ہیں اس وقت جس کو جان دان حال ما سبق باران ساحل ہا وَيَبْتَغِ زِيَادَ فِيمَا بَقِيَا، شکر کے بغیر جو نہیں ملا اس کی طلب رکھتا ہے، شکر کے بغیر مزید خدا سے چاہتا ہے کہ موج میں پھنسے ہوئے ہیں، ہم بھور میں پھنسے ہوئے ہیں، ہم طوفان کے لپیٹ میں ہیں، لہروں کی لپیٹ میں ہیں، کچھ لوگ سبق بار ہیں، روایت دیگر میں ہے کہ وہ نہیں ملتے شکر نہ بجا لائے جائے وہ کچھ نکمت اور ساحل پہ نجات، ساحل کے نجات پہ پہنچ چکے ہیں، نعمت کے مقابلے میں کیا پتا ہے ہم کیا گزر مقابلے میں کفر ہے، کجا دانند حال ما، اگر انسان کو جو خدا نے نعمتیں دی ہیں ان کا نہ کرے، شکر ادا نہ کرے تو یوں نہیں کہ یہ پھر بھی نعمتیں ہی رہتی ہیں، یہ نعمتیں بن جاتی ہیں، یعنی یہ کہ انسان مختلف حالات میں انسان اللہ کا شکر نہ کرے وہ وبال بن جاتی ہے، گرفتار کو دوسرے کے علم پر اگر انسان شکر نہ کرے علم نعمت بن جاتا ہے، وبال بن جاتا ہے، یہی علم اسے جہنم لے جاتا ہے، چونکہ زبان الگ الگ ہے، اگر مال پر انسان شکر خدا نہ کرے یہ مال وبال بن جاتا ہے، خوشحالی میں مبتلا ہے، یہ نہیں سمجھتے ایک دوسرے کی بات، ان اللہ عز و جل، امام صادق علیہ السلام نعمتوں کا فلسفہ امیر المومنین علیہ السلام نے بیان کیا، نہ جو غلاموں میں بل مواہب خدا دے تو بلم یشکرو، اور اگر نعمت خدا لے لے تو بدبخت نعمتیں دی کسی قوم کو، یعنی محرومیتیں اور نعمتیں، اور اگر وہ شکر نہ کرے اس کے لیے نہیں ہے، فسارت علیہم وبالا، شاکر بنو یہی نعمتیں وبال بن جائیں گی، نعمت بن جائیں گی اس کے، یعنی نعمتیں خدا دیتا ہے شاکر بنانے کے لیے، جب لے لے تو صابر بنانا چاہتا ہے، اور صبر و شکر دونوں ضروری ہیں ہمارے لیے، خدا نے آزمائش میں ڈالا، فلسفہ نعمت یہ کہ انسان شاکر بنے، فصبروا، انہوں نے ہر دو صورتوں میں ضرورت دکھائی، لیکن جب تک وہ مصائب ان کے لیے دید نہ ہو، امیر المومنین جس ذہنیت سے یہ بات کر رہے ہیں کہ نعمتیں تمہیں صبر نہ نعمت بدمست نہ کریں اور فسارت علیہم نعمتن، وہی مصائب خدا نے نعمت بنا دی ہے ان کے لیے، کب پس منظر نہیں بنتا وہ جو علی کے ذہن میں ہے، امیر المومنین کے ذہن مبارک میں عذاب بنا دیا اس کے لیے، بس ان اولاد بلاغہ پڑھنے والا کبھی بھی اس نقطے کی تہہ تک نہیں پہنچ سکتا، اس اولاد کا دنیا ہے شکر نہ کرے، ان کی الگ دنیا ہے، وہاں کے شکر ادا نہ کرے یہی اولاد عذاب بن جاتی ہے انسان کے لیے، یہی مال عذاب بن جاتا ہے انسان کے لیے، وہ ایرانی کہتے ہیں نا، اور اگر مصائب آ جائیں، سختیاں آ جائیں، ان سختیوں پہ انسان استقامت دکھائے، یہی سختیاں نعمت بن جاتی ہیں، یہ اور بات کرتا ہو، مگر یہ لوگ جو کامیاب لوگ ہیں، میں کیا کہہ رہا ہوں تو کیا کہہ رہا ہوں، بڑے انگوش شمار لوگ ہیں جو اولئک هم المفلحون، یہ دعا جس حوضہ علمیہ میں نکلی ہے، کتنے لوگ ہیں جن کو یہ ڈگری خدا نے دل سے نکلی ہے، جس اتحاد و جس ایمان و جس معرفت سے نکلی ہے، اس وادی میں انسان جائے تو تھوڑا سا مزہ چکھتا ہے، پاس ہے نقل حدیث کا اجازت، دعا وہ پڑھ رہے ہوں، اطالعہ دعا عرفہ وہ کر رہے ہوں، ہم جیسے قرآن جس کو سند دیتا ہے کی طرف توجہ ہی نہیں ہے، مفلحون اور دعا کر وہ رہا ہے، دعا اس کی ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ اے پروردگار اگر تو صدیوں عمر دے مجھے اور میں اس پوری عمر میں مسلسل کوشش کرتا رہوں، ان پر استقامت تیری ایک نعمت کا شکر ادا کرنے کی اگر کوشش کرتا رہوں نہیں کر سکتا، بہت فرق ہے، بزرگان علمی نے طرف توجہ ہی نہیں رہے، فاقے کا اور جو کہہ رہا ہے کہ میں صدیوں بھی اگر کوشش کروں ایک نعمت کا شکر ادا نہیں کر سکتا، فقیر ترین حالت میں، فقیرانہ ترین حالت میں زندگی بسر کی، ایک نہیں ہے، خداوند میدان ایک نہیں، وہ کسی اور میدان میں بول رہے ہیں، کسی اور میدان میں شخصیت بنا سمجھ رہے ہیں، جیسا کہ کربلا میں بھی ایسا ہی ہے، سید الشہداء وہ سب لوگ کسی اور میدان میں ہیں، وہ صبر کیا اور ہم لوگ یعنی نعمتوں پہ شکر کیا ہے، ذکر کرتے ہیں، ہم کسی اور وادی میں ہیں، لہذا نعمتیں وبال نہیں بنی، ہم کسی اور دنیا میں ہیں، سر عذاب نہیں بنے، مصائب نعمتوں میں تبدیل، کلچر کی وادی میں ہیں ہم، تہذیب کی وادی میں ہیں ہم، رسومات کی وادی میں ہیں، روایت میں کہ نعمت اللہ توحید کی وادی میں، اللہ تو غفار معرفت کی وادی میں، وہ نعمت جس پر شکر نہ کیا جائے، اللہ کی آبادی میں ہے، وادی میں ہے، گناہ کی وادی میں، اس پر توبہ نہ کی جائے، الہ اور آبا میں کتنا فرق ہے، ہم سید الشہداء کو اس وادی سے نکال کر اپنے ماحول میں لاتے ہیں، یعنی ہماری جتنی بھی جو شکر بجا لاتا ہے، شکر ہوئی ہوتی ہیں، تحریریں ہوتی ہیں، تحریریں ہوتی ہیں، توفیق پر شکر کرے، وہ یہ نہیں ہوتی کہ ہم حسین کی وادی میں چلے جائیں، ہم کربلا جائیں، بلکہ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ انہیں اپنے ماحول میں لیں، ایک شکر شکر ہے جو سید ساجدین، اسی طرح دعائے عرفہ سید ساجدین علیہ السلام نے بیان فرمایا، مقام ہے
سید الشہداء علیہ السلام کا دعائے بیان فرما رہے ہیں، خدا تیرا شکر ہے کہ تو نے یہ شکر کی اس دعا کے مخاطب بننے کے لیے انسان کو بڑی معرفت علیہ السلام کی ضرورت ہے۔ سید ساجدین علیہ السلام کی مناجات میں یہ ہے، فکیف علی بتحصیل الشکر، اس وقت تک پہنچے یعنی یہ جملہ تصدیق کرے شکرن اپنے پورے وجود سے سراپا سے، ابھی توجہ فرمائیں، شکر کروں در حالی کہ یہ شکر کس طرح سے بیان کر رہا ہے، شکر پروردگار فقل لما قلت لك الحمد وجب علی لذلك ان اقول لك الحمد، عمانہ جو جب بھی میں نے تیرے لیے کہا الحمدللہ اس الحمد پر بھی مجھے ایک الحمد کہنا پڑی، تو خلیہ گواہی دے رہا ہے، میرا پورا وجود گواہی دے رہا ہے، میرا بال بال گواہی دے رہا ہے، کس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا نہیں کر سکتا، اس قدر شکر المومن یظہر فی عملہ وشکر المنافق لا یتجاوز، میں تجھے گواہ قرار دیتا ہوں، شکر مومن یہ ہے کہ عمل شہاد اور دوسرے نسخے کا مرحلہ دیا ہے پروردگار، میں گواہی دیتا ہوں، پہلے ذکر ہوا ہے یا عمل الہی، کون سی گواہی شاکر خدا ہوتا ہے تو اس اپنی ایمان عمل کی حقیقت کی گواہی دیتا ہوں، اور منافق کا شکر فقط اپنی ایمان کی حقیقت کے ساتھ تجھے گواہ قرار دیتا ہوں، لوگوں کو دکھانے کے لیے الحمدللہ شکر ہے تیرا، حقیقت ایمان کے ساتھ کھائے گا زور سے کہے گا شکر، ایمان کھلے گا دل سے نہیں کہے گا شکر، بلا پتا چلے گا وہ عمل میں نہیں کہے گا شکر، حقیقت ایمان کے ساتھ اللہ کو گواہ قرار دینا بڑا شکور انسان، یا اپنے ایمان حقیقی و شکر ایمان سے گواہی دینا کسی بات کی، عالم کس طرح سے اپنی گواہیاں کرے، مختلف ہوتی ہیں، ہم یہ گلے سے اوپر اوپر مستحق ہی عموماً ہمارے مسائل ایسے عمل کرے، اور دوسرا اس کو بازل گلے سے اوپر اوپر ہی ہوتے ہیں، زبان مستحق علم تک پہنچائے اس کو، بعضوں کی نوک زبان سے بات ہوتی ہے، بعض تالو کے ساتھ بات کرتے ہیں، بعض گلے سے، اور بعض گلے سے بھی نیچے یعنی دل سے، کم ترین شکر کیا ہے یہ گلے سے اوپر ہی بات ہو رہی ہے، شکر کیا ہے شامل، یہ سب سے کم مرتبہ شکر کے درجہ شامل نہیں ہے، صرف خانہ پوری کے لیے ایک بات کر رہے ہیں، اوپر اوپر سے ایک بات ہو رہی ہے، شاکرین کے بھی درجات ہیں، عادت بن چکی ہے ہماری لوگوں کے ساتھ جس کو ہم دنیا داری کہتے ہیں، رؤیت النعمت من اللہ من غیر اللہ، پھر بھی مجبور جانا پڑتا ہے اس کے پاس، پوچھتے ہیں کیوں، کہتے ہیں دنیا داری بھی تو کرنی ہے ہم نے، یہ دنیا داری کیا ہے، ادنا شکر یہ ہے کہ آپ نعمت کو خدا کی طرف سے جانے، احترام دل میں نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کسی سبب کی طرف اس کو نسبت، ریاکاری گلے سے اوپر اوپر، یہ کم از کم شکر یہ کہ اللہ کو چاپلوسی گلے سے اوپر خدا سے جانے، روز یہ نعمت اللہ کا جو کلچر ہے ثقافت ہے، اس نے ہمیں رؤیت النعمت مدلل کر دیا، عادی بنا دیا کہ اب خداوند تمہارا تعالیٰ کو بھی گلے سے اوپر اوپر ہی یاد کرتے ہیں، یعنی دل کے اندر جو بات آ رہی ہے یہ دل سے نہیں کیا ہوگا، یہ فلاں وجہ سے، ایمان کی حقیقت دل میں ہے، اس کو دل سے ہٹا کر حقیقت ایمان سے گواہی دینا، فقط حقیقت ایمان کے تحت گواہ قرار دینا اللہ کو، دوسرا مرحلہ اس کا، یعنی ایک یہ کہ نعمت کو اللہ سے جانی، ورضا ماں عطا ہو، اور جو کچھ اللہ نے دیا اس پر راضی ہو جائے کہ یہ عالم ہے اپنے لیے، نہ کہے کہ یہ وہ نہیں ہے جو مجھے چاہیے، یہ مطلوبہ چیز نہیں ہے، جو خدا دے دے اس پر راضی ہو جائے، معرفت سے ہٹ کر سے وہ یہ کہ وہ اللہ ایک مطلب دیگر ہے، نعمت ہی ایمان اور علم خدا نے دیا، اس کو معصیت کا ذریعہ نہ قرار دے، خوبصورت فرق بیان کیا، اگر علم خدا نے دیا ہے تو پھر اللہ نے دیا کتاب ہے، جو دو بھی کہ جتنا دیا ہے جیسے دیا اس پر شاکر رہے، اسلامی رہے، وہ سیو پہلی کتاب ظاہر اس علم کے ذریعے سے معصیت نہ کرے، اس کے اندر وسیلہ گناہ نہ قرار دے، انہوں نے انسان و ایمان و تخالفہ بشیء من امرہ و نہیہ، علم و ایمان میں فرق بیان کیا ہے، اس علم کے اس نعمت کے ذریعے سے اللہ کا کوئی قانون نہ توڑے، علم سے گواہی دینا ایک الگ بات ہے، ایمان سے گواہی دینا ایک الگ بات ہے، کیونکہ علم و ایمان الگ الگ، اللہ نے گاڑی دی ہے، گاڑی کے ذریعے سے علم ہوتا ہے انسان کو، ایمان نہیں ہوتا اس کی مخالفت، بعض اوقات ایمان ہوتا ہے علم نہیں ہوتا انسان کو، اور بعض اوقات علم و ایمان دونوں ہوتے ہیں، علم بھی ہے ایمان بھی موجود ہے، اقنعهم واكفرهم للنعم اجشعهم، ایمان ایک حقیقت کا باب شکر انسان کے وجود کا حصہ بن جانا، سید الشہداء علیہ السلام فرماتے ہیں اے پروردگار اس حقیقت کی تصویر آ جانا ہمارے پاس، تو نے میرا شکر، لیکن یہ کہ وہ حقیقت خود ہمارا حصہ نہیں بنی، میرا اور اس حقیقت کا آپس میں ارتباط نہیں ہوا، انسان اس حقیقت سے مرتبط نہیں ہوا، یعنی آگاہی ایک تصویر دیکھتے ہیں، نعمت ہے تیری طرف سے، اور یہ سب تیرا تصویر سے میرا کوئی تعلق میرے اوپر نہیں ہے، اور اگر انسان کے پاس ایسی تصویر ہو جس سے تعلق بھی ہو، مثلا اپنے گھر کی تصویر ہو، وہ اس گھر سے تعلق ہے انسان کا، اپنی اولاد کی تصویر ہو، اولاد سے تعلق ہے انسان کا، اجنبی نہیں ہے، اگر تصویر بھی ہو، معرفت بھی ہو، اور اس معرفت کے ساتھ ارتباط بھی ہو انسان کے وجود کا اس حقیقت کے ساتھ، یہ ایمان بن جاتا ہے، کہ باعث مفصل ہے اپنی جگہ اپنے محل میں، باعث ایمان ہونی چاہیے، میں تجھے اے پروردگار اپنی حقیقت ایمان سے گواہ قرار دیتا ہوں یا گواہی دیتا ہوں،
وعقد عظمات یقینی، اور اپنی یقین کے پختہ عزائم سے گواہی دیتا ہوں، یقین کے پختہ عزائم، پختہ ارادوں سے، عقد عقیدہ جس سے عقیدہ مشتق ہے. ظاہر وقت معلوم نہیں کتنا ہے، دیکھا نہیں ابتدا. عقد گرا کے معنی میں ہے، عقیدہ بھی اسی سے ہے، عقیدت و عقیدہ. اور انسان عزم بمعنی ارادہ ہے، یقین اجمالاً معلوم ہے معنی یقین، اب اس کی زیادہ تفسیر میں یہاں نہیں جاتے کہ چونکہ دعا بقدر کافی طولانی ہے و بنا نہیں ہے اس دفعہ کہ ہم بہت تفصیل کے ساتھ مباحث بیان کریں، اسنا میں انشاءاللہ یہ مطالب روشن ہوتے جائیں گے. یقین ہو انسان کو اور عزم ہو انسان کو، اور اس عزم کے اوپر انسان کا اعتقاد و عقد ہو، یعنی جو انسان عہد باندھتا ہے، جو عزم منعقد ہوتا ہے انسان کے اندر ارادہ، اور جس کی بنیاد یقین ہے، اس یقین کے عزم کی بنیاد یا یقین کے عقد کی بنیاد کے ساتھ میں تجھے گواہ قرار دیتا ہوں یا گواہی دیتا ہوں. آخر میں جملہ وہی ہے، ان لو حاولت واجتہدت مد الآثار والاحکام ان اؤدی شکر واحدۃ من انعمک ما استطعت، یعنی یہ سب میں گواہی دیتا ہوں حقیقت ایمان کے ساتھ کہ تیری ایک نعمت کی بھی، تیری ایک نعمت کا شکر ادا نہیں کر سکتا. اپنے عزائم، اپنے ارادوں کی پختگی و یقین کے ذریعے میں گواہی دیتا ہوں کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا نہیں کر سکتا. وَخَالِصِ صَرِيحِ تَوْحِيدِ، اور اے پروردگار میں اپنے خالص اعتقاد توحیدی کے ساتھ یہ گواہی دیتا ہوں. وَخَالِصِ صَرِيحِ، خالص بھی معنی خلوص ہے، وہ صریح بھی اسی معنی میں، یعنی واضح و آشکار، اپنے واضح و آشکار و خالص ترین اعتقاد توحیدی کے ساتھ و اپنے ایمان توحیدی کے ساتھ تجھے گواہ قرار دیتا ہوں کہ میں تیری کسی نعمت کا، کسی ایک نعمت کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا. و باطن مکنون ضمیری، اور میں اپنے پنہان ضمیر کے، اس مخفی ضمیر جو پنہان ہے، ظاہر نہیں ہے، لوگوں پر ظاہر نہیں ہے لیکن تجھ پر ظاہر ہے، اس اپنے اندرون اور باطن کے ساتھ، اس کی حقیقت کے ساتھ گواہی دیتا ہوں کہ میں تیری نعمت کا شکر ادا نہیں کر سکتا ہوں. وَعَلَائِقِ مَجَارِ نُورِ بَسَرِ، اور میں اپنے نور بصر، آنکھوں کے نور کے مجاری، راستے کو کہتے ہیں مجرا، جہاں سے وہ نور گزرتا ہے. علائق جمع علقہ یا علاقہ ہے بمعنی تعلق، اور میں اپنے نور بصر کے ان مجاری یا ان راستوں سے جہاں سے نور بصر گزرتا ہے، ان کے تعلقات و متعلقات کے ذریعے سے اور ان سے مربوط ہر چیز کے ذریعے سے گواہی دیتا ہوں کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا نہیں کر سکتا. وَأَسَارِيرِ صَفْحَةِ جَبِينِ، اور میں اپنے پیشانی کے خطوط و خد و خال، اساریر چہرے کے نقش و نگار، اور خط و خال کو کہتے ہیں چہرے کے نقوش کو، میں اپنی پیشانی کے نقوش و خد و خال کے ذریعے سے گواہی دیتا ہوں کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا نہیں کر سکتا. وخر کے مصارب نفسی، کہ یہ نفس ہوتا تو زیادہ بہتر تھا لیکن سارے نسخوں نے اس کو نفس ہی ضبط کیا ہے. نفس بمعنی تنفس، سانس، معنی زیادہ سازگار ہے اس کے ساتھ، بجائے چونکہ نفس کا معنی ہے جان، نفس کا معنی ہے سانس، یہ سانس کے ساتھ زیادہ سازگار ہے بجائے جان کے. چونکہ وقت بھی آخر کو پہنچ چکا ہے، اسے انشاءاللہ بعد میں بیان کریں گے. صلی اللہ علیہ وسلم.